یہ دنیا رہنے کی جگہ نہیں ہے، گزرگاہ ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، یہ سب دھوکہ ہے جو نظر آ رہا ہے. قَبَيْتِ الْعَنْكَبُوتُ، میرا رب کہتا ہے یہ مکڑی کے جالے کی طرح ہے. لَا تُسَاوِي جَنَاحَ بَعُودٍ، میرا رب کہتا ہے یہ مچھر کے پر کے بھی برابر نہیں ہے. میرا رب کہتا ہے لَعِبٌ وَلَهْوٌ وَزِينَةٌ وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ، یہ کھیل کود تماشا ہے. جیسے بچے کھیلتے ہیں تو اب سب جو بڑے ہیں کہتے ہیں بچے ہیں کھیل رہے ہیں، تو میرا اللہ کہہ رہا ہے یہ ساری تجارتیں، حکومتیں، زراعتیں، یہ چھ بر اعظم کے بسنے والے انسان کھیل کود میں لگے ہوئے ہیں، اس کی اصل حقیقت نہیں ہے، یہ خواب ہے. حضرت علی امام علی کا فرمان ہے، الناس نعام اذا مات انتبہوا، لوگ سوئے ہوئے ہیں، موت آئے گی، آنکھ کھل جائے گی. فکشفنا عنک غطاءک فبصرک اليوم حدید، آج میں نے تیری آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا، آج تو وہ دیکھ رہا ہے جس کا تو انکار کرتا تھا. ھذا یومکم الذی کنتم توعدون، یہ وہ دن آ گیا جس کا تم انکار کرتے تھے. ھذا یوم الفصل جمعناکم اولین، یہ وہ فیصلہ کا دن آ گیا جس کا تم انکار کرتے تھے. ان یوم الفصل کان میقاتا، وہ فیصلے کا دن مقرر ہے. یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا، جب ایک پھونکنے والا سور پھونکے گا، آواز پر کائنات کو توڑے گا، پھر تمہیں زندہ کرے گا، اور تم فوج در فوج اٹھو گے. وفتحت السماء فکانت ابوابا، اور آسمان کے دروازے کھل جائیں گے، اور آسمان تمہارے سروں پر آئے گا. ویحمل عرش ربک فوقهم یومئذ ثمانیہ، اور اللہ تعالیٰ آٹھ فرشتوں کے ساتھ عرش کو جنہوں نے اٹھایا ہوگا وہ ہمارے سروں کے اوپر آ جائے گا. یومئذ تعرضون لا تخفى منکم خافیہ، آج ہر مرد عورت اکیلا پیش ہوگا، اکیلا. ولقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مرہ بل زعمتم ان لن نجعل لکم موعدا ووضع الکتاب فتر المجرمین مشفقین مما فیہ ویقولون یا ویلتنا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرہ ولا کبیرہ الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا یظلم ربک احدا، اس دن تم دیکھو گے کہ لقد احصاهم وعدهم عدا، کہ اللہ ایک ایک مرد عورت کو اکیلا اٹھائے گا، جسم پہ ایک تار کپڑے کا نہیں ہوگا، ایک تار کپڑے کا کسی مرد عورت پہ نہیں ہوگا، اور اکیلا اکیلا آئے گا، جیسے ہم نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا. کما بدانا اول خلق نعیدہ، جیسے ماں کے پیٹ سے تمہیں نکالا ایسے آج اللہ تمہیں نکالے گا. لقد احصاہم، اللہ کے فرشتوں نے ہمیں گھیرے میں لیا ہوگا. وعدہم عدا، اللہ نے ایک ایک کو گنا ہوا ہوگا. لا تخفى منکم خافیہ، کہیں چھپ جاؤ یار، کہیں چھپ جاؤ، کوئی چھپنے کی جگہ. میرا اللہ کہہ رہا ہے وہ بریڈ فورڈ میں تھی، اب یہاں چھپنے کی جگہ کوئی نہیں ہے. عین المفر، کہیں یار کہیں بھاگ جاؤ، وہ بریڈ فورڈ میں بھاگنے کی جگہ تھی، اب بھاگنے کی جگہ کوئی نہیں ہے. یا کوئی چکر بازی کرو، کوئی جھوٹ بولو، کچھ نہ کچھ ہیرا پھیری کرو. تو میرا اللہ کہے گا نہیں. یوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر، آج تیری چکر بازی بھی نہیں چلے گی، آج تیرا جسم بولے گا. تو کیا سمجھتا ہے کہ تیری زبان جھوٹ بولے گی تو میں اسے مانوں گا؟ تیرا جسم بولے گا، تیرے ہاتھ بولیں گے، پاؤں بولیں گے، آنکھ بولے گی، کان بولے گا، زبان بند ہوگی اور ایک ایک جسم کا ٹکڑا بولے گا میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا. وہ کہے گا سحقل لکن ان کن تو انازل، ارے تیرا بیڑا غرق ہو جائے، اور تیری خاطر تو میں اللہ کا نافرمان رہا، آج تو ہی میرے خلاف گواہی دے رہا ہے. تو جسم بولے گا انت کن الذی انت کا کل شیء، ہمیں وہ بلوا رہا ہے جس نے ہر چیز کو بولنے کی طاقت عطا فرمائی ہے. وہ دن میرے رب کی بارگاہ میں طے ہو چکا ہے، اور میرا رب اس کو دن بدن قریب لے جا رہا ہے. یہ دھرتی، یہ آسمان، یہ بیکار نہیں میرے رب نے پیدا کیا. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، بیکار ہے زندگی، کھایا پیا، بچے پیدا کیے، ان کی شادیاں کی، گھر بنائے، کچھ پاکستان میں بھیجا، کچھ انڈیا میں بھیجا، کچھ بنگلہ دیش میں بھیجا، اور یہی کرتے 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 مٹی میں مٹی ہو کے مر کے چلے گئے. کیا اسی کا نام زندگی ہے؟ کیا اسی لیے زمین ہے، آسمان ہے؟ کیوں میرے رب نے یہ ساری کائنات کا نقشہ بنایا؟ ما خلقنا السماوات والارض وما بینهما لاعبین، ما خلقنا السماوات والارض بالحق
ولكن اکثر الناس لا يعلمون. یہ زمین ایسی نہیں میں نے بچھا دی کہ جاؤ جو مرضی کرو، زنا کرو، شراب پیو، ڈرگز بیچو، ناچ گانا کرو، اس لیے نہیں ہے. وَإِلَى الْأَفَلَا يَنْظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. دیکھ، چونکہ عرب کو خطاب ہے، عرب سے بات ہے، تو اللہ کہتا اونٹ کو دیکھ کیسے پیدا کیا ہے، اپنی سواری دیکھ، تیرے رب نے کس طرح اس کو تیرے لیے پیدا کیا ہے، ریت میں چلنے والا کیسا جانور بنا ہے. وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، آسمان کو دیکھ کون ہے اس کو بلند کرنے والا. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاعِدُونَ. کون ہے آسمان کو اٹھانے والا، کس نے آسمان کی چھت کو تانا. خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا. کون ہے وہ اللہ کے سوا جس نے بغیر پلر کے اتنا بڑا آسمان پھیلا دیا. کون ہے اللہ کے سوا جو سورج اور چاند کو گردش دے رہا ہے. الشمس والقمر دائبین. کون ہے اللہ کے سوا جو رات اور دن کا نظام لا رہا ہے. یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل. کون ہے اللہ کے سوا زمین آسمان کو بنانے والا. ان فی خلق السماوات والارض. کون ہے اللہ کے سوا دن اور رات کو بنانے والا. واختلاف اللیل والنہار. کون ہے اللہ کے سوا سمندر میں جہازوں کو چلانے والا. والفلک التی تجری فی البحر بما ينفع الناس. کون ہے اللہ کے سوا آسمان سے پانی برسانے والا. وما انزل اللہ من السماء من ماء فاحیا به الارض بعد موتها. کون ہے اللہ کے سوا زندگی کو چلانے والا. وبث فیها من کل دابہ. کون ہے اللہ کے سوا موسموں کو بدلنے والا. وتصریف الرياح. کون ہے اللہ کے سوا بادلوں کو کھڑا کرنے والا. والسحاب المسخر بین السماء والارض لآیات لقوم يعقلون. کبھی پونڈ سے اوپر دیکھ، دیکھ آسمان کی بلندی، کون ہے اس کو اٹھانے والا. دیکھ زمین کی پستی، کون ہے اسے بچھانے والا. دیکھ دریاؤں کا، نہروں کا بل کھا کے چلنا، کون ہے میٹھے پانی کو پلانے والا. دیکھ سمندر کی موجوں کا اٹھنا، کون ہے یہ کڑوے پانی بنانے والا. دیکھ اس میں مچھلیوں کا تیرنا، کون ہے ان مچھلیوں کو بنانے والا. آسمان کے اور زمین کے درمیان پرندوں کو اڑتا دیکھ اور سوچ، کون ہے ان کو اڑانے والا. عقاب کو اڑان کون سکھاتا ہے. مچھر کو پرواز کون سکھاتا ہے. سانپ کو پھنکارنا کون سکھاتا ہے. شیر کو دھاڑنا کون سکھاتا ہے. گائے کے تھنوں سے دودھ کو کون نکالتا ہے. ماں کی چھاتیوں سے دودھ کون نکالتا ہے. گندے پانی سے بچہ کون بناتا ہے. بچے اور بچی میں تقسیم کون کرتا ہے. دو آنکھیں کس نے دی، زبان کس نے دی، ہاتھ کس نے دیے، پاؤں کس نے دیے. الم نجعل له عینین ولسافنا وشفتین وہدیناہ النجدین فلقت حمل عقبہ وما ادراک ما العقبہ. میں قربان جاؤں، اپنے رب کا گلہ سنو. قتل الانسان ما اکفرہ. ارے بریڈ فوڈ والیو، ارے بریڈ فوڈ والو، بڑے ناشکر ہو. ما اکفرہ، بڑے ناشکر ہو. میں نے یہ شئیں ان خلقا، بھول گئے ہو کہاں سے پیدا کیا تھا. جیا یا اللہ بھول گئے. پونڈا نے مگر لگ لگ پتہ ہی نہیں رہا سانو بنایا کہیں، صرف روٹی دی فکر ہی پائے گئی اور چیتا ہی کوئی نہیں. تو میرا اللہ کہتا میں بتاتا ہوں، میں بتا. میں نے یہ شئیں ان خلقا، تمہیں یاد ہے کہاں سے بنایا تھا. میں نطفہ، ایک گندے پانی سے. کیسے بنایا تھا. خلقا ہو فقدرہ ثم السبیل یسرہ. تیرے رب نے تجھے ماں کے پیٹ کے تین اندھیروں میں بنایا، اور صرف طارق جمیل کو نہیں بنایا. جب طارق جمیل بن رہا تھا، زید، اسلم، عمر، زینب، عائشہ، سلمہ جب بن رہی تھیں، تو ان کے ساتھ کروڑوں بچے بچیاں اور بھی بن رہے تھے، اور کروڑوں بھینس گائیں کے پیٹ میں بچے بن رہے تھے، مچھر کے انڈے میں، مچھلی کے انڈوں میں بچے بن رہے تھے، ذرے ذرے کی مادہ میں بچے بن رہے تھے. تیرا رب ایسے تیرے اوپر رہا. لم ازل ادبر فی کا تدبیرا. کس خوبصورت انداز میں تیرے رب کی تدبیر چلی. اگر میرا رب ایک سیکنڈ کے کروڑویں حصے کے برابر بھی کسی بچے کی پیدائش میں ادھر سے ادھر متوجہ ہو جاتا، تو یہ آنکھیں سر سے ہٹ کر پاؤں پہ آ جاتی، اور پاؤں کی انگلیاں پاؤں سے اٹھ کر ماتھے پہ جا لگتی. پر میں قربان جاؤں اس رب پر. لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ. جو کہتا ہے ایک ذرے سے تیرا رب غافل نہیں ہے. آسمان کو دیکھے تو زمین دیکھ، میں ادھر دیکھتا ہوں تو یہ نہیں نظر آ رہے، میں ان کو دیکھتا ہوں تو یہ نظر نہیں آ رہے، آگے دیکھ رہا ہوں تو پیچھے نظر نہیں آ رہے، پیچھے دیکھتا ہوں تو آگے نظر نہیں آ رہے.
اوپر دیکھتا ہوں تو نیچے نظر نہیں آتا، نیچے دیکھتا ہوں تو اوپر نظر نہیں آتا، میں قربان جاؤں اس رب پر جو کہتا ہے تیرا رب اوپر دیکھتا ہے، نیچے دیکھتا ہے، دائیں دیکھتا ہے، بائیں دیکھتا ہے، مشرق اس کے سامنے، مغرب اس کے سامنے، شمال اس کے سامنے، جنوب اس کے سامنے، زمین اس کے سامنے، آسمان اس کے سامنے، ہواؤں پہ نظر، پانیوں پہ نظر، موجوں پہ نظر، دریاؤں پہ نظر، نہروں پہ نظر، مچھروں پہ نظر، مکھیوں پہ نظر، فرشتوں پہ نظر، جنات کو دیکھا، انسانوں کو دیکھا، کسی سے ایک لمحے کے لیے غالب نہیں، اپنے دیکھنے کی اللہ طاقت بتاتا ہے، یرا دبیب النملة السوداء على الصخرة السماء في الليلة الظلماء، میرے بندے بندی ہو کس رب کو للکارتے ہو، کوئی نہیں دیکھ رہا، چلو آؤ آؤ کچھ کر لیں، کوئی نہیں، ارے پاگل دیکھ رہا ہے کون جو سوتا نہیں، ارے دیکھ رہا ہے کون جو اونگتا نہیں، ارے دیکھ رہا ہے کون جو غافل نہیں، ارے دیکھ رہا ہے کون جو غافل نہیں، جو سوتا نہیں، جو اونگتا نہیں، ارے کون جو دیکھ رہا ہے، جو بیوی سے پاک ہے، جو بچوں سے پاک ہے، کون ہے جو میری شاہرخ سے زیادہ قریب ہے، اور میری رگ یہ ہے رگ، اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں اس سے زیادہ تیرے قریب ہوں، ما یکون من نجوہ ثلاثة الا هو رابعهم ولا خمسة الا هو سادسهم ولا ادنى من ذلك ولا اکثر الا هو معاهم اینما کانوا، تین کٹھے ہو جاؤ چوتھا اللہ ہے، چار کٹھے ہو جاؤ پانچواں اللہ ہے، دو کٹھے ہو جاؤ دروازے بند کرو تیسرا اللہ ہے، ایک بیٹھ جا دروازے بند کر کے پردے گرا دے دوسرا اللہ ہے، زمین کی تہ میں چلا جا اللہ تیرے ساتھ ہے، پانیوں میں اتر جا اللہ تیرے ساتھ ہے، ہواؤں میں اڑ جا اللہ تیرے ساتھ ہے، مشرق میں چھپ جا اللہ تیرے ساتھ ہے، مغرب میں دوڑ جا اللہ تیرے ساتھ ہے، انگلینڈ آنے سے اللہ پاکستان نہیں رہ گیا، انڈیا نہیں رہ گیا، تیرے ساتھ ہے، وہ معاکم اینما کنتم، تو بستر کے اوپر سو اللہ تیرے ساتھ ہے، تو بند کمروں میں ہو اللہ تیرے ساتھ ہے، اس سے بڑے حال میں ہے اللہ تیرے ساتھ ہے، تو سو جا اللہ تیرے ساتھ ہے، تو بکواس کر تیرا اللہ سن رہا ہے، تو گالی دے تیرا اللہ سن رہا ہے، تو دعا دے تیرا اللہ سن رہا ہے، تو محبت کر تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو نفرت کر تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو حلال کما تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو حرام کما تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو شراب بیچ تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو ڈرگز بیچ تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو نائٹ کلب میں جا کے جانور بن جا تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو مصلے پہ بیٹھ کے آنسو بہا تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو سخاوت کر تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو محبت کر تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو سجدوں میں گر کے آہیں بھر تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو معاف کر تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو حسد کر تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، تو کفر کر تیرا اللہ دیکھ رہا ہے، کدھر بھاگوں کہاں جاؤں، اللہ میرے آگے، اللہ میرے پیچھے، اللہ میرے دائیں، اللہ میرے بائیں، اللہ آسمانوں کے اوپر ہو کر میری شاہرخ سے زیادہ قریب، میں بیٹھوں، میں اٹھوں، میں چلوں، میں سوؤں، میں کھاؤں، میں پیوں، میں لڑوں، میں محبت کروں، میں نفرت کروں، میرا اللہ میرے ساتھ ہے، سنو کیا کہتا ہے، یرا دبیب النملة السوداء على الصخرة السماء في الليلة الظلماء، میری بندیو سنو اپنے رب کا دیکھنا، میرے بندو سنو اپنے رب کا دیکھنا، رات کالیو کالی رات، اسکاٹ لینڈ کا کالا پہاڑ، یہاں تو کالے پہاڑ ہیں نہیں، ہمارے پاکستان میں بے شمار کالے پہاڑ ہیں، کالا کالی رات ہو، چودھویں رات نہ ہو، کالی رات ہو، کالا پہاڑ ہو، کالا پتھر، کالا پہاڑ، کالا پتھر، کالی رات اور کالی چونٹی، کتنی چھوٹی ہوتی ہے، کالی چونٹی، کالے پتھر پر، کالے پہاڑ پر سیاہ کالی رات میں چل رہی ہے، اور یہ ایک نہیں چل رہی، ٹریلینز چل رہی ہیں، میرا اللہ کیا کہہ رہا ہے، چونٹی دیکھ رہا ہوں، نہیں، اللہ اکبر، میرا اللہ کہہ رہا ہے دبیب النملة السوداء، تیرا رب عرشوں پر کالی رات، کالے پہاڑ، کالے پتھر پر چلنے والی کالی چونٹی کے پاؤں سے جو لکیر بن رہی ہے، تیرا اللہ وہ لکیر بھی دیکھ رہا ہے، تو طارق جمیل کو نہیں دیکھ رہا، وہ زینب عائشہ کو نہیں دیکھ رہا، وہ اکرم اسلم کو نہیں دیکھ رہا، وہ بکواس کرنے والے اور دعا دینے والے میں فرق نہیں کرے گا، وہ حسین اور شمر میں فرق نہیں کرے گا، شراب بیچنے والا شربت بیچنے والا برابر کر دے گا، پاک دامن بدکار کو برابر کر دے گا،
محبت کرنے والے نفرت کرنے والے کو برابر کر دے گا. فنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون اب لكم كتاب فيه تدرسون. کس کتاب میں لکھا ہے کہ شرابی اور پاک ایک ہوگا، نافرمان اور بدماش اور نیک اور متقی ایک ہوگا، رات کو مصلے پہ رونے والی اور رات کو نائٹ کلب میں ناچنے والی برابر ہو جائے گی؟ کہاں لکھا ہوا ہے؟ ماں باپ کی خدمت کرنے والا اور ماں باپ کا گریبان پکڑنے والا برابر ہو جائیں گے؟ کہاں لکھا ہوا ہے؟ شراب کے اڈے چلانے والا اور حلال کمانے والا، تھک ہار کے رات کو واپس آنے والا، ایک ٹائم کی ملتی ہے دوسرے ٹائم کی ملتی نہیں، اللہ ان کو برابر کرے گا؟ تو پھر حسین کی قربانی کہاں گئی؟ اہل بیت کی قربانی کہاں گئی؟ آل رسول کے خون کا بہ جانا، معصوم بچوں کی گردنوں کا کٹ کے نیزوں پہ چڑھ جانا کہاں چلا گیا؟ بچوں کو کہاں سے کھلائیں؟ اس خیال سے سارے حرام کے راستے شیطان کھولتا ہے. میرے رب نے نبی کی نسل سب سے اعلیٰ میرے نبی، سب سے افضل میرے نبی، سب سے برتر میرے نبی، سب سے بڑا نسب میرے نبی کا، سب سے بڑی ذات میرے نبی کی، سب سے اعلیٰ برتر اجمل اکمل احسن ارفع اطہر ازکا انور اعلم. کتنے الفاظ لاؤں، اللہ کی قسم ہر لفظ میرے نبی کی شان میں چھوٹا ہے اور میرے نبی کی شان اس سے بلند ہے، بالا ہے، اعلیٰ ہے، افضل ہے، برتر ہے. میرے نبی میرے اللہ کے حبیب بھی ہیں، خلیل بھی ہیں، محبوب بھی ہیں، نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں، اور میرے اللہ آپ کو نام دیتا ہے، کبھی محمد، کبھی احمد، کبھی ماہی، کبھی حاشر، کبھی عاقب، کبھی فاتح، کبھی خاتم، کبھی ابو القاسم، کبھی طٰہٰ، کبھی یاسین، کبھی مزمل، کبھی مدثر، کبھی شاہد، کبھی مبشر، کبھی نذیر، کبھی داعی اللہ، کبھی سراج منیر، کبھی رحمت للعالمین، کبھی کافتا للناس بشیرا و نذیرا. اس آدم علیہ السلام تک آپ کے نسب اور پیڑھی کو محفوظ رکھتا ہے. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قسی بن قلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نذر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیذی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحذ بن زارع بن سمی بن مضی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائد بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قینان بن آنوش بن شیز و بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام. سبحان اللہ.